حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مسلمان کی طرف ہتھیار سے اشارہ بھی حرام ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص اپنے مسلمان بھائی کی طرف ہتھیار سے اشارہ نہ کرے، کیونکہ ہو سکتا ہے شیطان اس کے ہاتھ سے وہ ہتھیار چلوا دے اور اسی وجہ سے ہتھیار سے اشارہ کرنے والا جہنم کے گڑے میں جا گرے۔